इस रास्ते में हम डटे हुए हैं, हम पीछे नहीं हटेंगे और जितने भी अच्छे हथकंडे इख्तियार किए जा रहे हैं ये मुझे नहीं झुका सकते, कभी भी नहीं झुका सकते। मैं मरना पसंद करूंगा लेकिन झुकूंगा कभी भी नहीं। ये अब भी उनके तासुरात हैं? अब भी बिल्कुल ऐसे ही हैं। अच्छा, एक इमरान खान वो था जिसको आपने याद होगा 5 अगस्त से पहले आपने लास्ट टाइम उनकी मुलाकात की, एक आज मुलाकात की, कितना डिफरेंस पाया आपने? आज उनको ज्यादा हिम्मत वाला पाया, पहले से भी ताकतवर पाया है, बहुत ताकतवर पाया है और बहुत बुर उम्मीद पाया है, बहुत ज्यादा अल्लाह पर ईमान और उस हवाले से तवक्कल और बहुत उम्मीद वाला पाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नादिर बलोच नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज जब से इमरान खान साहब अडियाला जेल में पहली मरतबा अगर कोई उनसे मिलने गया, कोई शख्सियत गई तो वाला महाराजा नासिर अब्बास जाफरी साहब हैं कि जिन्होंने बड़ी तगोदौ के बाद, अदालती फैसलों के बाद जाकर इमरान खान से मिले। ये तो इत्तेहादियों में से भी और ख़ुद पीटीआई की जमात से भी कोई अब तक यानी कि इमरान खान से मिलने स्पेशल इस तरह नहीं गए। पूछेंगे उनसे कि अडियाला जेल में उनको कैसा पाया और क्या इमरान खान साहब डटे हुए हैं और जो उनके वकला कहते हैं उनमें कितनी सदाकत है और ख़ुद क्या महसूसात है। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम सलाम। बड़ी तगोदौ करनी पड़ी आपको मुलाकात के लिए? जी, तकरीबन पहले हम सेशन कोर्ट में गए, उन्होंने परमिशन दी, फिर यहाँ नहीं मिलने दिया गया, फिर हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में गए, उसके बाद हाई कोर्ट में गए, फिर हाई कोर्ट से आर्डर हुआ कि इनकी मुलाकात कराई जाए, तो जिसके नतीजे में आज हमारी खान साहब से मुलाकात हुई है। अल्लामा साहब कैसा पाया और मुलाकात के लिए गए तो क्या उनके खुद अपने क्या तासुरात थे? खान साहब जो हैं उसी तरह से जैसे ना सदाबहार शख्सियत होती है, पुरुमीद, मुस्कुरा रहे हैं, हंस रहे हैं, बात कर रहे हैं, ऐसे जैसे उनके लिए यानी कुछ हुआ ही नहीं है उनके साथ, यानी बिल्कुल कोई किसी किस्म की उनको जैसे परवाह ना हो और बड़े उम्मीद वाले, पुरुमीद और खुश और हंस हंस के बातें कर रहे थे। माशाल्लाह मुझे बहुत खुशी हुई है उनका हौसला देखकर, उनकी हिम्मत देखकर और अपने जिस रास्ते पे चल रहे थे, पाकिस्तान को एक आज़ाद सावरन कंट्री बनाना, उस पर मज़ीद पुख्तगी के साथ बात कर रहे थे। और जैसे नहीं बंदा कहते हैं ना कि जो भी चीज़ें होती हैं वजूद रखती है, वो दर्जे और मरतबे रखती है, सब्र के दर्जात और मरातब हैं, हिम्मत और शुजात के भी दर्जात और मरातब हैं और उम्मीद के भी दर्जात और मरातब हैं, अल्लाह पर ईमान और तवक्कुल के भी दर्जात और मरातब हैं। तो मेरे ख्याल में खान साहब जो बाहर थे उससे कहीं ज़्यादा मजबूत अब जेल में है। क्या तब्दीली आई है उनकी जेल में जाने के बाद? उन्होंने खुद क्या शेयर किए अपने एक्सपीरियंस? उन्होंने कहा जेल में आने के बाद मुझे अल्लाह की बंदगी करने का ज़्यादा मौका मिला है, खुदा के साथ राज और न्याज और मुनाजात करने का ज़्यादा मौका मिला है, कुरान की तिलावत का, कुरान को पढ़ने का, कुरान को समझने का मुझे बहुत मौका मिला है। तो मुतालियात करने का मैं बार पहले वक्त भी नहीं मिलता था, बहुत कम वक्त होता था, तो अब खूब मुझे अल्लाह ने ये तौफीक दी है और मेरे लिए ये एक बहुत बड़ी नेमत है। इसी तरह से खुश हैं। वो कहते हैं कि बस हम इस रास्ते में हम डटे हुए हैं, हम पीछे नहीं हटेंगे और जितने भी अच्छे हथकंडे इख्तियार किए जा रहे हैं ये मुझे नहीं झुका सकते, कभी भी नहीं झुका सकते। मैं मरना पसंद करूंगा लेकिन झुकूंगा कभी भी नहीं। ये अब भी उनके तासुरात हैं? अब भी बिल्कुल ऐसे ही हैं। अच्छा, एक इमरान खान वो था जिसको आपने याद होगा 5 अगस्त से पहले आपने लास्ट टाइम उनकी मुलाकात की, एक आज मुलाकात की, कितना डिफरेंस पाया आपने? आज उनको ज्यादा हिम्मत वाला पाया, पहले से भी ताकतवर पाया है, बहुत ताकतवर पाया है और बहुत बुर उम्मीद पाया है, बहुत ज्यादा अल्लाह पर ईमान और उस हवाले से तवक्कल और बहुत उम्मीद वाला पाया है। और एक होता है ना कि खुदा के साथ इबादत और बंदगी करने वाला, राज और न्याज करने वाला और इन चीज़ों को अहमियत देने वाला बहुत ज़्यादा पाया है कि रूहानियत का जो एक सिलसिला होता है खुदा के साथ ताल्लुक़ का, इसकी तरफ उनका रुझान बहुत ज़्यादा बड़ा हुआ नज़र आता है। क्या आपकी मुलाकात से पहले उनको पता चल गया था और उनके क्या तासुरात थे? जी, मुझे जब मैं अंदर जा रहा था तो मुझे वहाँ जो जेल के लोग होते हैं उन्होंने मुझे बताया कि हमने जब उनको बताया कि आपकी आज मुलाकात है तो उन्होंने कहा वो बहुत खुश थे कि आप आ रहे हैं। फिर जब मैं मिला तो उन्होंने बहुत खुशी का इज़हार किया कि मैं मुंतज़िर था कि आपसे कब मेरी मुलाकात होगी। अच्छा, ये बताएं कि इमरान खान के ऊपर 3 केस, जब आप गए हैं तो वहाँ पर 3 केसेस के फैसले और उनको आप मजमूई सज़ा देखें तो किसी में 14, किसी में 10, किसी में 7 साल, तो उनका इस पर क्या मतलब है कि तासुरात हैं? वो तो कहते इसको तो समझते हैं कि एक कमज़ोर लोगों का, जो बहुत ही कमज़ोर और डरे और खौफजदा लोग होते हैं, उनके अच्छे हथकंडे हैं और वो जो चाहते हैं वो यही चाहते हैं कि
کیا اسے کہتے ہیں کہ یہ جو اوچھے ہتھ کنڈے جو کر رہے ہیں گٹھیا، اس سے خود اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں اور پاکستان کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں. تو جو فکر ہے انہیں جس بات کی ہے کہ پاکستان کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، پاکستان محفوظ رہنا چاہیے، پاکستان کے عوام کو، ان کو یہ پریشانی بھی تھی کہ خواتین جو جیلوں میں اس وقت، جو لیڈیز ہیں اس وقت پنجاب میں بھی ہیں اور جگہوں پر بھی، تو ان کو اس بات کا بہت رنج اور دکھ تھا کہ دیکھو خواتین پر بھی رحم نہیں کھایا انہوں نے، بچیوں پر بھی رحم نہیں کھایا. ان کے گھروں میں اپنی بیٹیاں ہیں، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، لیکن انہوں نے ان پر رحم نہیں کھایا. یہ ان کو دکھ اور رنج ہے، بالخصوص خواتین کے جو زندانوں میں ان کو ڈالا گیا کئی مہینوں سے، اور ان کو سختیاں جھیلنی پڑ رہی ہیں. تو مجموعی طور پر الیکشن کے حوالے سے ان کی کیا رائے تھی؟ یہ الیکشن جو ہے یہ آزادی کے لیے ہے، آزادی کی جنگ ہے، اور اسے بہترین طریقے سے، قانونی آئینی حق ہے، لہذا اس کو بہترین طریقے سے لڑنا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے، نا امید نہیں ہونا چاہیے، بلکہ گھروں سے باہر نکل کر جو مایوس کرنے چاہتے ہیں اوچھے ہتھ کنڈوں کے ذریعے، آپ کو کارن میٹنگ نہیں کرنے دینا چاہتے، جلسے نہیں کرنا دینا چاہتے، گرفتار کرتے ہیں، FIR کرتے ہیں، ڈراتے ہیں، ان کو مایوس کرنا ہے. عمران خان نے یہ میسج دیا باقاعدہ؟ انہوں نے کہا جی کہ لوگوں کو بتا دو کہ یہ آزادی کی جنگ ہے، اس میں پیچھے نہیں ہٹنا ہے اور ثابت قدم رہنا ہے. درست ہے. آپ نے زیادہ تر کہ ان کے ساتھ جتنی بھی ہو رہی ہیں ان کے کوئی مذاکراتی پہلو سے متعلق یا کوئی ایسی بات ہوئی ہو؟ دیکھیں وہ اس وقت کسی مذاکرات کی بات نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، ہاں پاکستان بچانے کی بات کرو، اگر پاکستان بچانے کے لیے میں حاضر ہوں. پاکستان بچانے کا پاکستان بچانے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ فری اینڈ فیئر الیکشن، تاکہ عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ حکومت ہے اور مشکلات سے نکالیں. کیا لوگ ویسے ایک سوال تو پیدا ہوگا، اس کو اگر ایڈریس کر دیں کہ کیا کوئی میسج تو نہیں تھا آپ لے گئے؟ میسج میں کسی قسم کا نہیں لے کے گیا تھا، میں ملنے گیا تھا ان سے. میں اداس بھی تھا، کافی عرصہ ہو گیا ملاقات نہیں تھی، اور وفا کا بھی تقاضا ہے کہ جب سختیوں میں کوئی ہو تو اس کے پاس جانا چاہیے، ملنا چاہیے اور بات کرنی چاہیے. اور میں نے بھی انہیں کہا کہ ہم انشاءاللہ خون کے آخری قطرے تک اس راہ وفا پر چلتے رہیں گے اور آخری سانس تک، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ یہ ظلم کی رات، جو سیاہ رات ہے، یہ کٹ جائے گی اور آزادی کا سویرا طلوع ہوگا. خوبصورت پاکستان بنے گا، باوقار پاکستان. یہ بات بھی کہ اس وقت 24-25 کروڑ عوام کا ایٹمی ملک irrelevant ہے دنیا کے تحولات کے اندر، بدلتے ہوئے حالات کے اندر. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو سامنے رکھیں اور پاکستان کو ریلیونٹ کنٹری بنائیں. اسٹریٹجکلی ہم جگہ پر واقع ہے، تو اس پہ بھی تھا ہمارا اتفاق تھا کہ پاکستان جب اس حالت میں، تو یہ بدترین صورتحال ہے جو پاکستان جس کا شکار ہے. آخری سوال صاحب یہ بتائیں کہ انہوں نے مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی ان کو کتنی توقع ہے کہ کب تک وہ باہر آ سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ کہتے ہیں جی کہ میں تو کمپرومائز نہیں کروں گا، میرے لیے جیل جو ہے نا اب اس میں رہنا میرے لیے مسئلہ نہیں ہے. یہ خود پر مجھے انہوں نے جیل کے اندر بھی سختیاں کرنے کی کوشش کی اور تکلیفیں دینے کی کوشش کی، خود حیران ہوتے تھے کہ اس کو کچھ بھی نہیں ہوتا. تو وہ ڈٹا ہوا ہے ایک باوقار لیڈر کی طرح، اور لوگوں کے دلوں میں اللہ نے اس کی محبت پیدا کر دی ہوئی ہے الحمدللہ. تو یہ سفر ہے، میں نے انہیں کہا کہ ایک نیشن بلڈنگ کا سفر ہے خان صاحب، قوم بننے کا سفر ہے. لہٰذا یہ جاری رہے گا. ہم ایک قوم، اس مشکل سے نا ہم ایک قوم بن کر نکلیں گے اور انشاءاللہ طاقتور قوم بن کر نکلیں گے. آپ کی پارٹی نے بھی کوئی قیمت چکائی ہے اس ساتھ؟ دیکھیں بھائی بات سنیں، قیمتیں بھی بندہ، پریشر آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں، سختیاں آتی ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمیں جانتے ہیں الحمدللہ خالق کائنات نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم کبھی بھی جس کے ساتھ کھڑے ہیں نا بے وفائی نہیں کر سکتے. بس یہ ہے. ہاں مشکلات میں پھر بالخصوص. لہٰذا ہم ہر قیمت چکانے کے لیے تیار ہیں، لیکن کبھی بھی اس راستے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور ہم جو اس وقت پاورفل اور طاقتور لوگ ہیں، اقتدار ان کے ہاتھ میں، طاقت ان کے ہاتھ میں، انہیں بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کا سوچنا چاہیے. اپنی انا کے اور غرور کے خول سے باہر نکلیں، تکبر کے خول سے باہر نکلیں، آئیں پاکستان کا سوچیں مل کر. ایسے لیڈر جو پاکستان کو ایک قوم بنا سکتے ہیں. یہ پہلے بھٹو کو مارا گیا، بے نظیر کو مارا گیا. اب اس طرح کے جو پاپولر پولیٹیکل لیڈرشپ ہوتی ہے، یہ وطن کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے، ایک قوم بننے کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستانی عوام ایک قوم بنے تو اس کے لیے پاپولر پولیٹیکل لیڈرشپ کا ہونا ضروری ہے، جس کا ایمان اللہ پر ہو، جو امریکہ سے، عالمی طاقتوں سے نہ ڈرے، جو اسرائیل کا سے نہ ڈرے، اس کو تسلیم کرنے کی بات نہ کرے، عوام کا حقیقی ترجمان ہو. تو ایسے لوگ تو اللہ کی نعمت ہوتے ہیں.
کفران نعمت کرنے والے اللہ کے عذاب کا شکار ہوتے ہیں. یہ ملاقات کتنے منٹ ڈیوریشن اگر بتا سکیں؟ میرے خیال میں تقریباً آدھے گھنٹے سے اوپر ہوگی. بہت شکریہ علامہ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اپنے قیمتی فیڈ بیک سے کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.